بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد. ناظرين الكرام، سورة النمل آيات نمبر 88 کا مختصر اور مختصر ترجمہ و تفسیر ہوگی. وَتَرَ الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ صُنْعَ اللَّهِ الَّذِي أَتْقَنَ كُلَّ شَيْءٍ إِنَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَفْعَلُونَ. مَنْ جَاءَ بِالْحَسَنَةِ فَلَهُ خَيْرٌ مِنْهَا وَهُمْ مِنْ فَزَعٍ يَوْمَئِذٍ آمِنُونَ. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَكُبَّتْ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ هَلْ تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. إِنَّمَا أُمِرْتُ أَنْ أَعْبُدَ رَبَّ هَذِهِ الْبَلْدَةِ الَّذِي حَرَّمَهَا وَلَهُ كُلُّ شَيْءٍ وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ فَمَنْ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَقُلْ إِنَّمَا أَنَا مِنَ الْمُنذِرِينَ. وقل الحمد لله يسوريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. يقول الله سبحانه وتعالى، اللہ تعالیٰ پہاڑوں کے تعلق سے فرما رہے ہیں، وَتَرَ الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً، کیا تم سمجھتے ہو کہ پہاڑ جو ہے نا جامد اور جمے ہوئے ہیں، زمین کو پکڑے ہوئے ہیں. وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ، اور یہ پہاڑوں کا حال قیامت کے دن یہ ہوگا کہ وہ بادلوں میں اڑیں گے، بادلوں کی طرح، روئی کے گولوں کی طرح اڑیں گے. سنا اللہ الذی اتقن کل شیء، اللہ تعالیٰ ہر وہ چیز اتقان اور جو ہے نا اتقان سے بنایا ہے. انہ خبیر بما تفعلون، اور اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے جو تم کر رہے ہو. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی کاریگری، جس نے ہر چیز کو مضبوط بنایا اور اتقان اور مضبوطی کے ساتھ جو کچھ تم کرتے ہو اس سے باخبر ہے. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. جو شخص نیک عمل لائے گا اسے اس سے بہتر بدلہ ملے گا، اور وہ دن، وہ اس دن کی گھبراہٹ سے بخوف ہوں گے. قیامت کے دن جو فزع الاکبر جو ہے نا، اس دن مومنین جو ہے نا سکینت سے، وقار سے، اور جو ہے نا تمکنت سے رہیں گے. کوئی پریشانی، کوئی فزع، کوئی خوف گھبراہٹ نہیں ہوگی انہیں. اللہ تعالیٰ ان لوگوں میں ہمیں شامل فرما لے. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَكُبَّتْ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ هَلْ تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. اور جو برائی لے کر آئیں گے اور اوندھے منہ آگ میں جھونک دیے جائیں گے، صرف وہی بدلہ دیے جاؤ گے جو تم کرتے ہو. تو یہاں پر برائی سے مراد کفر اور شرک ہے. اصل برائی کی اصل جو ہے نا وہ کفر اور شرک و ظلم ہے، اس سے تمام برائیاں نکلتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بندا بسیتی، جو برائی لے کر آئے گا، یعنی جو شرک اور کفر لے کر آئے گا، وہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو کوئی بندے کے دل میں رائی کے برابر بھی ایمان ہے، توحید ہے، تو وہ جنت میں جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. فرماتے ہیں انما امرت ان اعبد رب هذه البلدۃ الذی حرمها وله کل شیء وامرت ان اکون من المسلمین. مجھے تو بس یہی حکم دیا گیا ہے کہ میں اس شہر کے پروردگار کی عبادت کرتا رہوں جس نے اسے حرمت والا بنایا ہے. اس سے مراد مکہ شہر ہے. اس کا بطور خاص اس لیے ذکر کیا گیا ہے کہ اس میں خانہ کعبہ ہے، اور یہی رسول اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب شہر تھا. حرمت والا کا مطلب ہے اس میں خون ریزی کرنا، ظلم کرنا، شکار کرنا، درخت کا کاٹنا اور کانٹا توڑنا بھی منع ہے. وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ وَمَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَقُلْ إِنَّمَا أَنَا مِنَ الْمُنذِرِينَ. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے حکم قرآن کی تلاوت کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور میں قرآن کی تلاوت کرتا رہوں، اور میں قرآن کی تلاوت کرتا رہوں. جو راہ راست پر آ جائے وہ اپنے نفع کے لیے راہ راست پر آئے گا، اور جو بھٹک جائے تو کہہ دیجئے کہ میں تو صرف ہوشیار کرنے والوں میں سے ہوں، میں تو تم کو نذیر اور ڈرانے والوں میں سے ہوں. ہر ایک کی اپنی مرضی. کوئی حق کے راستے پر آ گیا تو اس کے لیے بہتر ہے جو
کفر اور شرک کو اپنا لیا تو اس کے لیے اس کی مرضی. وقل الحمد للہ سوریکم آیاته فتعرفونها وما ربک بغافل عما تعملون. اور فرماتے ہیں کہ وقل الحمد للہ, کہہ دو اللہ کی تعریف بیان کرو. وقل الحمد للہ سوریکم آیاته فتعرفونها, اور فرماتے ہیں کہہ دیجئے کہ آپ تمام تعریف اللہ ہی کو سزاوار ہیں, وہ عنقریب اپنی نشانیاں دکھا دے گا جنہیں تم خود پہچان لوگے, اور جو کچھ تم کرتے ہو اس سے آپ کا رب غافل نہیں. الحمدللہ سورۃ النمل آج سے ختم ہوا ہے, کل سے انشاءاللہ سورۃ القصص شروع ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو قرآن پڑھنے کی, سمجھنے کی, عمل کرنے کی اور سیدہ عبداللہ لکھنے کی توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.